بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دانشمند وہی ہے جو اپنا محاسبہ کرے اور موت کے بعد آنے والی زندگی کے لیے عمل کرے، اور بیوقوف وہ ہے جو اپنے نفس کو اس کی خواہشات کے پیچھے لگا دے اور پھر اللہ تعالیٰ سے رحم و کرم کی لمبی لمبی امیدیں رکھے.